أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں اولاد کی اخلاقی تربیت کے تعلق سے بات چل رہی تھی اور چند اہم چیزوں کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا. اسی طرح اولاد کی اخلاقی تربیت کے سلسلے میں شریعت نے ہمیں اس بات کا حکم دیا کہ اولاد کو جو ہے لڑکوں کو غیر عورتوں کی طرف دیکھنے سے، اسی طرح لڑکیوں کو بھی جو ہے غیر مردوں کو دیکھنے سے روکنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے علی، غیر محرم جو ہے لڑکی کی طرف اچانک پڑنے والی نظر کے بارے میں آپ نے کہا کہ ایک نظر کے بعد دوسری نظر نہ دوڑاؤ، کیونکہ پہلی نظر تو تمہارے لیے معاف ہے، لک الاولى والثانیہ، لیکن دوسری نظر معاف نہیں ہیں. یہ صحیح روایت ہے ابو داؤد کی، اسی طرح سنن ترمذی میں موجود ہے. یہی حکم جو ہے عورتوں کے لیے بھی ہیں، بچوں کو جو ہے اسی طرح بلوغت کے بعد غیر عورتوں کے ساتھ جو ہے خلوت کرنے سے بھی منع کرنا چاہیے. اسی طرح بچیوں کو بھی غیر مردوں کے ساتھ خلوت کرنے سے منع کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ ہرگز ایسی عورت کے ساتھ خلوت نہ کرے جس کے ساتھ اس کا کوئی محرم رشتہ دار نہ ہو، کیونکہ ایسی صورت میں ان دونوں کا تیسرا جو ہے شیطان ہوتا ہے. یہ روایت مسند احمد کی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے رواء الغلیل میں جو ہے صحیح قرار دیا ہے. تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی اجنبی کے ساتھ خلوت کرنے سے جو ہے منع کیا ہے، تو بچوں کو جو ہے اس سے منع کرنا چاہیے. اسی طرح بچیوں کو بلوغت کے بعد، بالغ ہونے کے بعد پردے کا اہتمام کرانا واجب ہے. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ احزاب کی، جس میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا، اے نبی، آپ اپنی بیویوں سے اور اپنی صاحبزادیوں سے، مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنے اوپر جو ہے اپنی چادریں لٹکایا کریں، اس سے بہت جلد ان کی شناخت ہو جایا کرے گی، پھر وہ ستائی نہیں جائیں گی. تفاسر میں یہ موجود ہے کہ جب آیت کریمہ نازل ہوئی تو ازواج مطہرات جو ہیں اور صحابیات گھر سے باہر نکلتے وقت بڑی بڑی جو ہے چادریں اپنے اوپر ڈالا کرتی تھیں، جس سے ان کا مکمل جسم جو ہے ڈھک جاتا تھا، صرف ان کی آنکھیں جو ہیں راستہ دیکھنے کے لیے صرف آنکھیں کھلی رہتی تھیں. اور اسی طرح جب خواتین نماز کے لیے آتی تھیں، اس طرح دور ہو کے راستے سے الگ ہو کر جاتی تھیں کہ دیوار سے جو ہے ان کی چادریں لگ جایا کرتی تھیں. اس طرح جو ہے پابندی اور اہتمام اس دور کے جو ہے مسلمان خواتین کیا کرتی تھیں. اسی طرح بچیوں کو جو ہے بلوغت سے پہلے، بالغ ہونے سے پہلے بھی جو ہے، جیسے میں نے کہا کہ نماز کی پابندی کرائی جائے، روزوں کی پابندی، اسی طرح دیگر اعمال صالحہ، اچھے اعمال، اچھے اقوال کی جو ہے عادت ڈالی جائیں، اسی طرح پردے کے سلسلے میں بالغ ہونے سے پہلے جو ہے بچیوں کو پردے کا اہتمام کرایا جائیں تاکہ بالغ ہونے کے بعد اس کے عادی ہو جائیں. سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی سے جب یہ سوال کیا گیا کہ کیا نابالغ بچیوں کو پردہ کرانے کا کیا حکم ہے، کیا وہ پردہ کیے بغیر باہر گھر سے نکل سکتی ہیں، اور کیا اوڑھنی کے بغیر نماز پڑھ سکتی ہیں، تو اس سلسلے میں سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی کے علماء کرام نے جواب دیا کہ نابالغ بچیوں کے ورثہ پر جو ہیں انہیں اسلامی آداب سکھانا واجب ہے. اس کے جو بھی سرپرست ہیں، والدین ہیں، ان پر ضروری ہے کہ بچیوں کو جو ہے اسلامی آداب سکھائیں، انہیں اخلاق فاضلہ کی تربیت جو ہے دینے کی غرض سے، اور فتنے کے خوف کے پیش نظر پردے بے پردہ جو ہے گھر سے باہر
نکلنے کی جو ہے اجازت نہ دیں تاکہ وہ فتنہ و فساد برپا کرنے کا سبب نہ بن سکیں۔ اسی طرح ذمہ داروں پر، سرپرستوں پر ضروری ہیں کہ جو ہے ان کو اوڑھنی کا اہتمام کرنے کا حکم دیں۔ اسی طرح بچی چاہے نابالغ کیوں نہ ہو، اس کے لیے جو ہے بغیر اوڑھنی کی جو ہے نماز نہ پڑھیں، اس کا اہتمام کرایا جائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورت کے بارے میں آپ نے کہا جو بالغہ ہو اور اوڑھنی کا اہتمام نہ کرے تو اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ تو غیر بالغہ کو اس کا اہتمام کرانا چاہیے تاکہ وہ اس کے عادی ہو جائیں۔ اسی طرح اولاد کی اخلاقی تربیت کے سلسلے میں ظاہری جو ہے لباس کے سلسلے میں، اسی طرح ظاہری جو ہے شکل و صورت جس طرح شریعت نے حکم دیا ہے اس طرح جو ہے بچے کو اہتمام کرایا جائے، خاص طور سے داڑھی کے سلسلے میں۔ جب بچے بالغ ہو جاتے ہیں تو داڑھی اور مونچھ کے سلسلے میں جو حکم دیا گیا داڑھی بڑھانے کا اور مونچھوں کو جو ہے کم کرنے کا، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 10 کام ایسے ہیں جو سنن فطرت میں شامل۔ ایک دوسری روایت اس میں کیا ہے، مونچھوں کو کاٹنے کا حکم، اسی طرح داڑھی کو بڑھانے کا حکم دیا گیا۔ ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خالف المشرکین اوفو الشوارب واوف اللحا، کہ مشرکین کی مخالفت کرو، مبالغے سے جو ہے مونچھیں کاٹو اور داڑھی کو اس کے اصل پر جو ہے چھوڑ دو، پوری رکھو۔ اسی طرح ناخن کے سلسلے میں بچے اور بچیوں کو جو ہے ناخن کاٹنے کے سلسلے میں ان کو حکم دیا جائے گا۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، آپ فرماتے تھے کہ ہمارے لیے مونچھوں کو جو ہیں تراشنے، ناخنوں کے کاٹنے، بغلوں کے بال اکھیڑنے اور زیر ناف بالوں کو موڑنے کے لیے یہ حکم دیا مقرر کیا گیا کہ 40 راتوں سے جو ہے زیادہ نہ گزرنے پائے۔ یہ صحیح مسلم کی روایت۔ علامہ عبداللہ ابن جبرین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ناخن کا بڑھانا جائز نہیں ہے، بلکہ ہر ہفتے جو ہیں یا زیادہ زیادہ 40 دن سے پہلے جو ہے اسے کاٹنا چاہیے، اس کا حکم جو ہے شریعت نے ہمیں دیا۔ اسی طرح بچوں کی جو ہے تربیت کے سلسلے میں کھانے پینے کے جو آداب ہیں ان آداب پر جو ہے بچوں کو ابھارا جائے، بسم اللہ کہہ کر شروع کیا جائے۔ اسی طرح دہنے ہاتھ سے اور جو ہمارے سامنے ہو اس کو کھانا چاہیے، جیسا کہ عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جب وہ چھوٹے بچے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی میں پل رہے تھے، چونکہ ان کی والدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امہات المومنین میں سے ہیں، تو بچپن ان کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گزرا۔ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا یا غلام سم اللہ اکل بیمینک اکل مما یلیک، اے بچے بسم اللہ کہو اور دہنے ہاتھ سے کھاؤ اور اپنے سامنے سے کھاؤ۔ آپ کہتے ہیں کہ جب اس کے بعد سے میں جو ہے یہی طریقہ میرا زندگی بھر رہا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سکھایا۔ کھانے پینے کے سلسلے میں بچوں کو اس بات پر ہمیشہ ابھارا جائے کہ حلال روزی جو ہے کھائیں، حرام سے حتی الامکان بچنے کی پوری کوشش کریں۔ اسی طرح کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کے سلسلے میں بچوں کو ابھارا جائے۔ اسی طرح جو بھی ملے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے جو ہے کھا لینا چاہیے، کھانے میں عیب نہیں لگانا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی کھانے پینے کی چیزوں میں عیب نہیں لگاتے، جو مل جاتا کھا لیتے، اگر ناپسند ہوتا تو اس کو ترک کر دیتے، لیکن ناشکری کے کلمات اپنی زبان پر نہیں لاتے۔ اور اسی طرح کھانے میں عیب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں لگایا کرتے تھے، بچوں کو جو ہے اس پر ابھارا جائے۔ اسی طرح سونے چاندی کے برتنوں میں کھانے سے منع کیا جائے، جیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام طور سے منع کیا ہے سب کے لیے۔ اور کھانے کے بعد کی جو دعا ہے الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوۃ، اور جس کی فضیلت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ اس کے پچھلے تمام صغیرہ گناہ جو ہیں معاف کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح کھانے کی صرف جب فارغ ہو جائیں تو برتن کو اچھی طرح جو ہے صاف کرنے کا حکم دیا گیا، اس کا بھی اہتمام کرانا چاہیے۔ کھانے کے دوران اگر کوئی لقمہ گر جائیں تو اس کو اٹھا کر جو ہے اگر اس کو کچھ لگا ہے مٹی وغیرہ تو اس کو صاف کر کے کھانے کا حکم دیا گیا، ورنہ وہ شیطان کے حصے میں جو ہے جاتا ہے، جیسا کہ صحیح مسلم میں مذکور ہے۔ اسی طرح کھانے پینے کی چیزیں اگر گرم ہوں تو اس میں پھونکنے سے جو ہے منع کیا گیا، اس سے پرہیز کرنا چاہیے، جیسا کہ سنن ترمذی کی روایت ہے۔ اور اسی طرح پانی کے برتن میں جو ہے یا پیالے میں یا گلاس میں پھونکنے سے، سانس لینے سے بھی جو ہے منع کیا گیا ہے، تھوڑا دوری کے فاصلے پر انسان رکھ کر جو ہے سانس لے۔
اسی طرح تین سانس میں جو ہے پانی پینے کا حکم ہے، یہ سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کا اہتمام بچوں کو کرایا جائے، اور کھانے پینے میں جو ہے اعتدال کے ساتھ میانہ روی اختیار کی جائے، نہ اس میں اسراف سے جو ہے بچنے کی تلقین جو ہے بچوں کو کرایا جائے۔ اسی طرح کھانے کے دوران اگر ہمارے ساتھ میں جو ہے اجتماعی شکل میں لوگ کھا رہے ہیں تو وہاں ان کا پورا تمام لوگوں کا جو ہے خیال رکھا جائے، یہ نہیں کہ انسان جو ہے خود کھائیں دوسروں کو جو ہے محروم کر دے، یا کچھ بھی گوشت وغیرہ ہے تو جو ہے خود ڈال لے اور دوسروں کو محروم کر دے، ایسی ان تمام جو ہے غیر اخلاقی چیزوں سے جو ہے بچنے کی تلقین کی جائے، اور اجتماعیت میں جو ہے برکت ہوتی ہے مل کر کھانے میں، بچوں کو اس بات پر ابھارا جائے کہ ہمیشہ مل کر کھائیں، دوسروں کو بھی جو ہے کھانے میں شریک کریں، اس طرح جو ہے برکت آتی ہے۔ اور بیٹھ کر کھانا جو ہے یہ سنت ہے، کھڑے ہو کر کھانا یہ سنت کے خلاف ہے، اس سے بھی لوگ بچا جائے اور بچوں کو جو ہے منع کیا جائے۔ یہ چند باتیں تھیں، اس کے علاوہ انشاءاللہ اور بہت ساری باتیں ہیں، اگلے دروس میں انشاءاللہ اس کا ذکر ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی، اور بچوں کو جو ہے ان اسلامی اور اخلاقی باتوں کا جو ہے اہتمام کرانے کی کروانے کی جو ہے اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔